पंजाब में ताजिर करे 4 दिन काम और 3 दिन करे खूब आराम। पंजाब हुकूमत ने पीर से जुमेरात तक ताजिर बरादरी को कारोबार करने की इजाजत दे दी। जुमा से इतवार मुकम्मल लॉकडाउन का फैसला। बेकरीज रात 10 बजे तक खुली रखी जा सकेंगी। बाकायदा नोटिफिकेशन आज जारी किया जाएगा। पंजाब हुकूमत की जानिब से मार्केटों के औकात कार में तब्दीली का मामला। फैसलाबाद, झंग और चिन्योट की ताजिर बरादरी की हफ्ते में 3 दिन मार्केटें बंद रखने की मुखालफत। राना सिकंदर आजम सदर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स कहते हैं, मुल्क भर में कारोबारी सरगर्मियां पहले ही बुरी तरह मुतासिर हैं। हुकूमत पूरा हफ्ता कारोबार करने की इजाजत दे। वो कौन सा कोरोना है जो बेकरीज में नहीं जाता, जो गल्ला मंडी में नहीं जाता, जो सब्जी मंडी में नहीं जाता, जो फ्रूट की दुकान पे नहीं जाता, जो मेडिकल स्टोर पे नहीं जाता, जिनको आप कहते हैं जी 24 आवर्स खोल लो, और वो कोरोना खास है जो सिर्फ कपड़े की दुकान पे जाएगा। भाई वजीर सनत जनाब असलम इकबाल साहब ने फरमाया है कि अब हफ्ते में फिर वही 4 दिन कारोबार होगा, जिसकी हम सख्त मुखालफत करते हैं। मैं गवर्नमेंट को बताना चाहता हूं कि ताजर बरादरी इस हवाले से तजब्जब का शिकार है। इनको चाहिए 3 दिन की बजाय 2 दिन का लॉकडाउन किया जाए और 5 दिन वर्किंग डे होने चाहिए। हुकूमत को चाहिए इसमें थोड़ा सा और नरमी करे और दुकानदार और ताजरों को ज़्यादा खोलने का टाइम दिया जाए और रोज़ की रूटीन पर खोलने की इजाज़त दी जाए। इंपोर्टर्स की मुश्किलात कम न हो सकी। डिटेंशन की मद में भारी जुर्माने। दरामदी सामान बंदरगाह पर उतरने के 21 दिन तक जुर्माने न करने पर अमल न हुआ। विफाकी हुकूमत के अहकामात पे सूद। शिपिंग लाइन इंतजामिया हठधर्मी पर कायम। झंग गला मंडी के ताजिर भी माशी बहरान की लपेट में। इजनास की आमदोरफ्त रुकने से आहती दुकानें बंद करने पर मजबूर। दालों और चावल का कारोबार ट्रांसपोर्ट मुयसर न होने से मुतासिर। झंग समेत पंजाब में टिड्डी दल का खतरा ताहाल मौजूद। जून में टिड्डी दल के हमले का खदशा। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट का काश्तकारों को अलर्ट। इंतजामिया का टिड्डी दल पर जुज़वी तौर पर काबू पाने का दावा। जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद से कोरोना के 12 मरीज डिस्चार्ज। टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव आने पर घर भेजने का फैसला किया गया। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक जेर इलाज अफराद में 16 मुश्तबा मरीज हैं, जबकि अलर्ट अस्पताल का CCU2 और प्राइवेट वार्ड 2 को आइसोलेशन वार्ड बना दिया गया। दूल्हे मियां शादी की खुशी में कोरोना भूल गए। 400 बाराती लेकर दुल्हनिया बेहाने पहुंच गए। निकाह के बाद फैसलाबाद इंतजामिया की एंट्री। सबको क्वारंटाइन सेंटर मुंतकिल कर दिया। कोरोना टेस्ट के लिए खून के नमूने लिए गए। कोरोना लॉकडाउन। किर्गिस्तान में भी पाकिस्तानी तलबा फंस गए। कर्फ्यू लगा, राशन खत्म हो गया। घर वाले पैसे भिजवा भी दें तो रकम नहीं निकलवा सकते। एम्बेसी से सुनवाई न होने का शिकवा। हुकूमत से वतन वापसी के लिए इंतजामात का मुतालबा। ओवरसीज पाकिस्तानियों की वतन वापसी का सिलसिला जारी। दुबई और सऊदी अरब से 280 अफराद आज फैसलाबाद पहुंचेंगे। GCU, पारस और कोऑपरेटिव कॉलेज करंटीना में ठहराया जाएगा। स्क्रीनिंग और टेस्टों के इंतजामात कर लिए गए। फैसलाबाद में इंस्पेक्टर मियां आबिद कोरोना वायरस से लड़ते जान की बाजी हार गए। इंस्पेक्टर मियां आबिद मुतादिद थानों में SHO तैनात रहे। इंस्पेक्टर मियां आबिद का नमाज जनाजा गांव शाला कब्रिस्तान में अदा किया जाएगा। महकमे फूड की मोटरवे M शोरकोट इंटरचेंज पर कार्रवाई। बहावलपुर से रावलपिंडी स्मगल की जाने वाली गंदम पकड़ ली गई। डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर के मुताबिक 42 लाख मालियत के 2400 थैले बरामद कर लिए गए। कम रकबा कम खर्च मगर पैदावार मिलेगी ज्यादा। चिन्योट के किसान ने लहसुन की नई किस्म तैयार कर ली। NRC 1 लहसुन से फी एकड़ पैदावार 50 मन ज्यादा। 150 की बजाय 200 मन फसल मिलेगी, किसान का दावा। प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट की निजी स्कूल के लिए दाखिला पॉलिसी। नए दाखिलों के लिए साबका स्कूल छोड़ने का सर्टिफिकेट लाजिम करार। स्कूल छोड़ने के लिए फीस क्लियर करना होगी। फैसला निजी सेक्टर को माली बहरान से निकालने के लिए किया गया।
محکمہ تعلیم پنجاب کی اساتذہ کی ٹرانسفر کی تیاریاں، ریٹائرمنٹ پر 1 سال پر ٹرانسفر نہیں کیا جائے گا۔ معذور افراد اور بیواؤں کے لیے میرٹ پر اضافی 15 نمبر، ٹرانسفر کے لیے آن لائن درخواستیں وصول ہوں گی۔ اسکول انفارمیشن سسٹم میں ریکارڈ درستی کے لیے اساتذہ کو آخری مہلت، ضلع جھنگ میں 300 سے زائد اساتذہ کا ریکارڈ درست کیا جائے گا۔ تحصیل جھنگ کے 170، شورکوٹ کے 142 اساتذہ شامل۔ فیصل آباد کے 18 بازاروں میں ٹریفک نظام فیل ہو چکا ہے، سی ٹی او نوٹس لیں۔ صدر انجمن تاجران سٹی رجسٹر شاہ رزاق سکہ کہتے ہیں پولیس اعلانوں میں مصروف رہتی ہے، لاہے عمل بنائے، پارکنگ میں SOPs کا خیال رکھا جائے۔ اڑھائی مرحلے کا گھر، 38,000 گیس کا بل، محکمہ سوئی گیس نے چکر میں ڈال دیا۔ فیصل آباد کی متاثرہ خاتون ریڈنگ درستی کے لیے خار، سنوائی نہ ہونے کا شکوہ کر دیا، حکام کو نوٹس لینے کی دہائی۔ اوور ٹیکسنگ میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وقار قریشی کی زیر صدارت اجلاس، جرائم پیشہ افراد کے خلاف کی جانے والی کارروائیوں پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ پیر محل میں چور عید پر بھی کام میں لگے رہے، پرنٹنگ پریس کے باہر سے لوٹا رکشہ چوری، CCTV کیمرے میں سب ریکارڈ، پولیس کو ملزمان کی تلاش، سٹی 41 نے فوٹیج حاصل کر لی۔ تھانہ گڑھ مہاراجہ کے SHO غلام مصطفیٰ لائن حاضر، انچارج CIA رانا عمر دراز، نئے SHO تاجنار، DPO جھنگ کی فوری چارج سنبھالنے کے احکامات۔ عید کے بعد بھی چکن اور بیف شہریوں کی پہنچ سے دور، بھوانہ میں مرغی کا گوشت 380، بیف 500 روپے کلو، فیصل آباد میں چکن 260 روپے کلو میں فروخت ہوتا رہا، قیمتوں میں کمی یقینی نہ بنائی جا سکی۔ فیصل آباد میں مرغی کا گوشت مہنگے داموں فروخت کرنے پر مقدمات درج، عید کے ایام میں 8 دکانداروں کے خلاف مقدمات درج ہوئے، 3 دکانیں سیل، جبکہ 40 سے زائد گرام فروشوں کو 3,27,000 روپے کے جرمانے بھی کیے گئے۔ گڑھ مہاراجہ محلہ صاحب الزمان میں گھر کے اندر موجود پول نہ ہٹایا جا سکا، فاقدہ کی لاپرواہی اہل خانہ کے لیے خطرہ جان بن گئی، بارش کے دنوں میں نل اور ٹوٹیوں میں کرنٹ آ جاتا ہے، گھر والوں کی پول ہٹانے کی دہائی۔ کنیوٹ میں کورونا کے بعد ہیپاٹائٹس جان کو بن آئی، ڈسٹرکٹ میں تمام ہسپتالوں میں ہیپاٹائٹس کی ادویات نایاب، دوائی نہ ملنے سے مریض دربدر، حکام کو نوٹس لینے کی دہائی۔ فیصل آباد میں سورج دن بھر آگ برساتا رہا، چنیوٹ میں پارہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا، فیصل آباد جھنگ اور ٹوبہ میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 44 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، ماہرین صحت کی شہریوں کو غیر ضروری گھروں سے نہ نکلنے کی ہدایت۔ ایک طرف آگ برساتا سورج، دوسری طرف پانی کے لیے خاری، چنیوٹ کے محلہ ٹبہ گماگرہ میں فلٹریشن پلانٹ نہ لگایا جا سکا، مکین صاف پانی کو ترس گئے، پانی خریدنے یا دور دراز علاقوں سے بھر کر لانے پر مجبور۔ وہ سادگی کے فلسفے میں محبت سکھا گیا، الوداع انصار نقوی، الوداع سید انصار نقوی کی شہادت پر سٹی نیوز نیٹ ورک فیملی دل گرفتہ، انصار نقوی ہمیشہ یاد رہیں گے، سیاسی و سماجی شخصیات کی شہید انصار علی نقوی کی اہل خانہ سے تعزیت۔ انصار علی نقوی سے میرے کوئی 40 سال سے مراسم تھے، آہستہ آہستہ وہ میرے کو اس صحافت کی فیلڈ کے اندر لے کر آئے زبردستی، کیونکہ وہ پہلے سے جرنلزم میں کام کرتے تھے، بہت محنتی، بہت حلیم طبیعت، ملنسار، جتنی بھی تعریف کی جائے انصار کی کم ہے۔ ڈائریکٹر پروگرامنگ سٹی گروپ انصار نقوی کی شہادت پر ہر آنکھ افسردہ، فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے سابق رکن برطانوی پارلیمنٹ فیصل رشید اور MPA میاں وارث عزیز کا بھی اظہار افسوس، درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ سابق اپوزیشن لیڈر PTI کے سینئر رہنما سردار نعیم صادق ڈوگر کی انصار نقوی کی شہادت پر تعزیت،
مجلس وحدت المسلمین کے ڈپٹی سیکریٹری جنرل ڈاکٹر افتخار نقوی نے بھی دکھ کا اظہار کیا۔ رکن صوبائی اسمبلی خواجہ عمران نذیر اور سابق میئر کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کی سٹی 41 ہیڈ آفس آمد۔ ڈائریکٹر پروگرامنگ سٹی نیوز نیٹ ورک انصار نقوی کی شہادت پر تعزیت اور دعا کی۔ خواجہ عمران نذیر کا کہنا تھا کہ انصار نقوی ایک نیک اور شفیق انسان تھے۔ شیخ شاہی طلحہ برقی، راؤ شہاب الدین سمیت دیگر لیگی رہنما بھی موجود تھے۔ فیصل آباد میں وائس چیئرمین مرکزی علماء کونسل پاکستان مولانا عبدالرحمان ضیاء انتقال کر گئے۔ نماز جنازہ آج صبح 9 بجے عیدگاہ خیر شریف نصیر ریلوے روڈ کمالیہ میں ادا کی جائے گی۔ کورونا کے خلاف جنگ، ڈاکٹرز کا تحفظ یقینی بنانے پر زور۔ ابوا ہسپتال انتظامیہ کا فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کو حفاظتی سامان عطیہ، ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کے لیے کٹس اور دیگر سامان فراہم کیا۔ مصطفی فورم انٹرنیشنل کی طرف سے آؤ خوشیاں بانٹے مہم جاری، مشکل گھڑی میں مزدوروں میں فوڈ پارسل تقسیم کیے گئے۔ مصطفی فورم انٹرنیشنل خدمت انسانیت کے لیے سرگرم عمل ہے۔ اور فیصل آباد میں لیگی ایم پی اے مہار حامد رشید کی نجی فٹنس جم کی افتتاحی تقریب میں شرکت۔ رکن قومی اسمبلی نے فیتا کاٹ کر کلب کا افتتاح کیا۔ کہتے ہیں تنسازی کے حوالے سے ٹیلنٹ موجود ہے مگر حکومتی سرپرستی نہیں ہے۔